اللهم صلی علی محمد وبارک وسلم. یہ مختصر ترین ورشن ہے، آپ جو ورشن چاہیں پڑھیں، اس سے لمبے والا پڑھیں، اس میں آپ کی اپنی چوائس ہے. اللهم صل على محمد وبارك وسلم. اللهم اے اللہ، صل علی، درود بھیجئے محمد محمد پر، وبارک اور برکتیں بھیجئے، وسلم اور سلامتی بھیجئے. ایسا ہے کہ درود شریف پڑھنے سے ایک تو 10 رحمتیں آتی ہیں، اور دوسرا یہ کہ دعا کی قبولیت کا سبب ہوتا ہے.